alaikum dear students. How are you all? Hope you will be fine and good. Today we are going to start next page of unit number 6. इससे पहले वीडियो में आपने वाटर प्रूफ और एब्जॉर्बेंट मटेरियल्स के बारे में पढ़ा था और उसके साथ साथ आपने कंडक्टर्स के बारे में भी पढ़ा था कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनसे बिजली और हीट पास होती हैं। उसी टॉपिक को हम फर्दर एक्सप्लेन करेंगे। सम मटेरियल्स आर आल्सो गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। कुछ चीज़ें गुड कंडक्टर्स होती हैं बिजली की। इलेक्ट्रिसिटी मीन बिजली। कुछ चीज़ें बिजली की गुड कंडक्टर्स होती हैं, उनसे इलेक्ट्रिसिटी बिजली पास होती हैं। मटेरियल्स लाइक वुड एंड प्लास्टिक आर इंसुलेटर्स। मटेरियल्स वो चीज़ें जैसे कि प्लास्टिक और वुड और प्लास्टिक ये इंसुलेटर्स होते हैं, इनसे बिजली पास नहीं होती। वुड मटेरियल्स जैसे कि वुड और प्लास्टिक ये इंसुलेटर्स हैं, इनसे बिजली पास नहीं होती। उस वीडियो में आपको मैंने बताया था ना कि कुछ चीज़ें ऐसे होती हैं जिनसे बिजली और गर्माइश पास होती हैं, उनको कंडक्टर्स कहते हैं, ठीक है। और जिनसे बिजली और गर्माइश पास नहीं होती उनको इंसुलेटर्स या नॉन कंडक्टर्स भी कहते हैं, ठीक है। तो वुड और प्लास्टिक इंसुलेटर्स हैं। इंसुलेटर्स डू नॉट अलाउ इलेक्ट्रिसिटी और हीट टू पास थ्रू देम। इंसुलेटर्स बिजली और हीट को अलाउ नहीं करती, इनको नहीं छोड़ती कि इनसे पास हो, इनके ज़रिए से पास हो जाएं या गुज़र जाएं। इंसुलेटर से बिजली और गर्माइश पास नहीं होती। यू विल लर्न मोर अबाउट दीज एंड यूनिट 8। इसके बारे में आप और भी फिर यूनिट नंबर 8 में पढ़ेंगे। लेकिन इधर देखिए, मैं आपको ये पिक्चर दिखा रही हूँ। इसमें देखें, एक वायर के अंदर कॉपर, ये जो गोल्डन वायर्स होते हैं ये कॉपर वायर्स होते हैं। कॉपर मेटल हैं और इससे इलेक्ट्रिसिटी पास होती हैं, ठीक है। तो इसलिए कॉपर कंडक्टर हैं और इसकी ऊपर ये प्लास्टिक की कवरिंग की होती है ताकि हम वायर्स को अगर टच करें तो हमें करंट ना लगे, क्योंकि प्लास्टिक इंसुलेटर हैं। प्लास्टिक इंसुलेटर हैं, इससे बिजली पास नहीं होती। इसीलिए आप अगर देखें तो जितने भी इलेक्ट्रिसिटी के वायर्स होते हैं तो उनको प्लास्टिक से इस तरह कवर किया होता है। उसके डिफरेंट कलर्स होते हैं, ब्लैक, ब्लू, ग्रीन, डिफरेंट टाइप्स के वायर्स होते हैं। इस तरह उनको कवर किया होता है ताकि हम उनको यूज़ कर सकें। अगर ये वायर्स पर इस तरह की कोटिंग नहीं होती तो फिर हम इनको किस तरह यूज़ करते, फिर हम इलेक्ट्रिसिटी को भी यूज़ नहीं कर पाते अपने फ़ायदे के लिए, क्योंकि वो अगर हम उसको टच करते हैं तो हमें करंट लगता है ना, तो फिर हम उसको यूज़ नहीं कर सकते। इस वजह से इंसुलेटर को इसके साथ इस्तेमाल करते हैं ताकि हम उसको अच्छी तरह यूज़ कर सके। डू यू नो, क्या आप जानते हैं, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज। मुख्तलिफ किस्म के ज़राए होते हैं। नेचुरल रिसोर्सेज, कुदरती ज़राए। दीज आर मटेरियल्स फाउंड इन नेचर। ये वो चीज़ें होती हैं जिनको हम नेचर में पाते हैं, कुदरत में नेचर में पाते हैं। मीन के अल्लाह ताला ने इनको बनाया होता है। एग्जाम्पल्स, मिसाल के तौर पर प्लांट्स, एनिमल्स, वाटर, एयर, लैंड, फॉरेस्ट एंड सॉइल। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला की बनाई हुई हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज, दीज आर वर्कर्स आर एम्प्लॉयज़। एग्जाम्पल्स, फार्मर्स, बिल्डर्स, पेंटर्स। ह्यूमन रिसोर्सेज में वर्कर्स या एम्प्लॉयज़ होते हैं, जैसे कि फार्मर्स, बिल्डर्स और पेंटर्स होते हैं। फार्मर्स खेतों में काम करते हैं, बिल्डर्स बिल्डिंग बनाते हैं और पेंटर्स फिर पेंटिंग वगैरह करते हैं, ठीक है। फिर कैपिटल रिसोर्सेज हैं। दीज आर गुड्स यूज टू प्रोड्यूस अदर गुड्स। ये चीज़ें होती हैं जिनसे हम दूसरी चीज़ें बनाते हैं, जिस तरह बिल्डिंग्स हम बनाते हैं, मशीन्स, टूल्स और इक्विपमेंट्स
یہ ساری چیزیں ہم دوسری چیزوں سے بناتے ہیں نا. جس طرح بلڈنگ آپ کو میں نے بتایا ہے, اس میں ہم برکس, سیمنٹ, سینڈ, ڈفرینٹ ٹائپس کی چیزیں یوز کرتے ہیں اور بلڈنگ بناتے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر دیکھیں, مٹیریلز آر آف ڈفرینٹ کائنڈس. مٹیریلز ڈفرینٹ ٹائپس کے ڈفرینٹ کائنڈس کے ہوتے ہیں. نیچرل ریسورسز, قدرتی ذرائع یا وسائل, آر تھنگز دیٹ کم فرام نیچر, یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو قدرت سے آتی ہیں. ایگزامپلز آر تھنگز لائک پلانٹس, ایئر, فارسٹ, لینڈ اینڈ اینیملز. ایگزامپلز میں آپ کو یہ چیزیں دی گئی ہیں جیسے کہ پودے, ہوا, جنگل, زمین اور جانور, یہ سارے قدرتی چیزیں ہیں. نیچرل مٹیریلز such as wood, metals and rocks are those which are found naturally on earth. قدرتی چیزیں جیسے کہ لکڑی, میٹل, دھات, اینڈ راکس, چٹان, یہ وہ چیزیں ہیں جو زمین پر قدرتی پائے جاتے ہیں. Humans make objects and other materials from these materials. انسان ان چیزوں سے اور دوسرے مٹیریل سے, دوسرے سامان سے مختلف قسم کے چیزیں بناتے ہیں, مٹیریلز بناتے ہیں. ہیومنز ان چیزوں کو یوز کرتے ہیں اور ان سے مختلف قسم کی چیزیں بناتے ہیں. Look at here, paper. Paper is a man-made material. پیپر ایک مین میڈ چیز ہے. مین میڈ وہ ہوتی ہیں, مین مین آدمی, مطلب وہ چیز جو انسانوں کی بنائی ہوئی ہو. تو پیپر ایک مین میڈ تھنگ ہے. It is made from wood, fiber, which is a natural material. یہ wood fiber سے بنایا جاتا ہے جو کہ قدرتی مٹیریل ہے. It can burn easily. یہ جلدی جلتا ہے. It is used for writing, printing and packing. اور یہ لکھنے کے لیے, پرنٹنگ کے لیے اور پیکنگ کے لیے یوز ہوتا ہے. Do you know, کیا آپ جانتے ہیں, the paper used to make this book came from a tree. کیا آپ کو پتا ہے اس بک کا جو پیپر ہے یہ جس سے بنا ہوا ہے یہ ایک ٹری سے آیا ہے. پیپر از میڈ فرام ووڈ. پیپر ہم ووڈ سے بناتے ہیں. کس طرح, wood is finely chopped and mixed with water to make a soft pulp. ووڈ کو ہم چاپڈ کرتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ واٹر مکس کرتے ہیں, اس سے ایک سافٹ پلپ بناتے ہیں, ایک پیسٹ بنا لیتے ہیں. The pulp is then turned into paper. اور پھر اس پلپ سے ہم پیپر بناتے ہیں. Look at here. اس طرح ووڈ ہوتا ہے, ووڈ کو چوپڈ کرتے ہیں, اس سے پلپ بن جاتا ہے, اس کے ساتھ کیمیکلز ایڈ کرتے ہیں کیونکہ ڈفرینٹ ٹائپس کے پیپرز ہوتے ہیں. کسی کا کلر وائٹ ہوتا ہے, کچھ پیپرز بلیک ہوتے ہیں, آپ نے دیکھے ہوں گے نا. اکثر کچھ نوٹ بکس کے پیجز اچھے ہوتے ہیں, وائٹ ہوتے ہیں, کچھ کے بلیک ہوتے ہیں. تو ڈفرینٹ ٹائپس کے کیمیکل اس میں ڈالتے ہیں اس کی کوالٹی اچھی بنانے کے لیے. اس سے ہم ڈفرینٹ ٹائپس کی کوالٹی کی پیپرز بناتے ہیں اپنی یوز کے مطابق. ٹھیک ہے, پھر اس کو اس طرح پیپر کو مشینز کے ذریعے بنایا جاتا ہے, اس سے اس طرح پیپر بن جاتا ہے. جیسے یہ ٹری ہے, اس ٹری سے اس طرح ووڈ کاٹتے ہیں, اس ووڈ کو اس طرح چاپڈ کرتے ہیں, پھر اس سے جو پلپ بناتے ہیں اس طرح اس کو ہیٹ دیتے ہیں اور اس سے پھر پیپر بناتے ہیں. میٹلز. میٹلز دھات کو کہتے ہیں. میٹلز کم فرام راکس کالڈ اورز. میٹلز راکس چٹانوں سے آتے ہیں جن کو ہم کچی دھات کہتے ہیں. اورز مین کچی دھات. They are strong, hard and shiny materials that can be hammered or molded into different shapes without breaking. یہ اسٹرانگ, ہارڈ اور شائنی مٹیریلز ہوتے ہیں جن کو ہم ہیمرڈ کرتے ہیں اور اس سے ڈفرینٹ ٹائپس کی چیزیں بناتے ہیں. ان کو مولڈڈ مین ڈفرینٹ شیپس میں ہم ڈالتے ہیں اور یہ وداؤٹ بریکنگ, یہ ٹوٹتا نہیں ہے کیونکہ یہ بہت زیادہ اسٹرانگ اور فلیکسیبل ہوتا ہے. میٹلز, جتنی بھی میٹلز ہیں تو یہ زمین کے اندر ہوتے ہیں, راکس ہوتے ہیں, ان کو اورز کہتے ہیں.
ان اورس کو لوگ نکالتے ہیں زمین سے، پھر ان کو فیکٹریز لے کر جاتے ہیں، فیکٹریز میں یہ ان کو واش کرتے ہیں، صاف کرتے ہیں، پھر ان کے ساتھ ڈفرینٹ کیمیکلز ڈالتے ہیں، ان کو آگ کے ذریعے صاف کرتے ہیں، ان کو ہیٹ دیتے ہیں، ان کو پگھلاتے ہیں، اور پھر اس سے اس طرح مختلف قسم کی چیزیں بناتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو آپ کو اس پکچر میں اسپون اور کوائنز نظر آ رہے ہیں، تو یہ یا ہمارے جو یوز کی چیزیں ہیں، تو کیا یہ زمین سے اسی طرح نکلتے ہیں؟ یہ اسی طرح اورز نکالتے ہیں، میٹلز کے اورز، اور اس سے پھر میٹل کو الگ کرتے ہیں، اس میں جو گند ہوتا ہے اس سے نکال لیتے ہیں، اور پھر اس کو صاف کر کے اس سے اس طرح مختلف استعمال کی چیزیں بناتے ہیں. ٹھیک ہے. Look at here, homework. General science written. Write names of some conductors and insulators in your rough copy. اپنے رف کاپی میں آپ نے کنڈکٹرز اور انسولیٹرز کے نیمز لکھنے ہیں. آپ کو میں نے سمجھایا کہ کنڈکٹرز وہ چیزیں ہوتی ہیں جن سے بجلی پاس ہوتی ہیں، اور انسولیٹرز وہ ہوتے ہیں جن سے بجلی پاس نہیں ہوتی. تو آپ ایسی چیزوں کے نیمز لکھ کے جن سے بجلی پاس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یا وہ بجلی سے چلتی ہیں، اور انسولیٹرز وہ چیزیں جن سے بجلی پاس نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، یا وہ چیزیں جو ووڈ اور پلاسٹک کی بنی ہوئی ہوتی ہیں، تو وہ انسولیٹرز ہوتے ہیں. This is your homework for today.